أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نحمد ونصلي على رسول الكريم والمهدي الموعود عليه الصلاة والتسليم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ صدق اللہ العظیم. محترم صدر محفل عالی جناب سید افسر مہدی صاحب, محترم مہمان خصوصی عالی جناب محمد عبدالعزیز صاحب, محترم امیر فرح کمیٹی امارات علی جناب سید برہان الدین راشد صاحب, معزز سامعین اور پس پردہ سننے والی عزت ماف خواتین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا احسان عظیم ہے کہ اس گنہگار بندے کو آج پھر ایک مرتبہ آپ کو مخاطب کرنے کا موقع عطا فرمایا ہے. میں اس موقع کو کچھ اس طریقے سے استعمال کرنا چاہوں گا کہ آخر میں جب ہم جائیں تو ہم کچھ غور و فکر کرنے کی اور صحیح دین پر چلنے کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائیں. میں نے اپنی پچھلی مخاطبت میں آپ لوگوں کے سامنے چند باتیں رکھی تھیں اور ایک چھوٹا سا عملی طریقہ اپنی اصلاح کرنے کا میں نے ذکر کیا تھا. مجھے پتہ نہیں کتنے لوگوں نے اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھا اور اپنی زندگی میں عمل کرنے کی کوشش کی. جس نے بھی کوشش کی اللہ ان کی کوششوں کو کامیاب کرے اور جو نہ کر سکے ان کو کرنے کی توفیق دے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان مجالس کا مقصد یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم یہاں آئیں بیٹھیں, ہم تقریر سنیں اور ہم چلے گئے, بلکہ مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ہم ان باتوں سے کچھ سیکھ لیں اور جو باتیں اپنے عمل, اپنی زندگی اور اپنی آخرت کو بہتر کرنے والی سمجھ میں آتی ہیں ہم ان پر غور کریں اور اپنی زندگی میں عمل کرنے کی کوشش کریں. آپ تمام سے میری ادباً گزارش ہے کہ میں آج یہاں جو بات کرنے والا ہوں اس میں اگر کوئی بات آپ کو ناگوار گزرے یا کوئی بات صحیح نہ لگے تو واسطے اللہ کے مجھے معاف کریں, اور اگر کچھ میں غلط کہہ جاؤں تو میری اصلاح کریں. میں کوئی عالم تو ہوں نہیں, پر جتنا جانتا ہوں اور جو کچھ تھوڑا بہت پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں, جو میرے دل کو سمجھ میں آتا ہے میں عمل کرنے کی کوشش کرتا ہوں, اور موقع ملنے پر آپ لوگوں کے سامنے بات رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. ہم سب جانتے ہیں کہ ہم یہاں آج اس عظیم الشان ہستی کی یاد منانے کے لیے جمع ہوئے ہیں جس ذات کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے امام آخر الزماں خلیفۃ اللہ مہدی ماؤد علیہ السلام بنایا اور دین اسلام کو واپس اس کی صحیح شکل میں پیش کرنے کے لیے اس دنیا میں بھیجا. ہماری یہ خوش قسمتی ہے کہ ہم اس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں جس کو یہ یقین کامل ہے کہ حضرت سید محمد جونپوری ہی مہدی آخر الزماں ہیں اور خلیفۃ اللہ ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہتر موقع شاید کوئی نہ ہوگا جب ہم یہ محاسبہ کر سکیں کہ مہدی ماؤد علیہ السلام جس کی یاد میں ہم یہاں جمع ہوئے ہیں ان کی تعلیمات اور ہماری آج کی زندگی, اس میں ہم کہاں ہیں, ہمارا کیا عمل ہے اور ہمارے عمل کی روش کیا ہے, ہم کس حد تک ان تعلیمات کا جو عین اسلام ہیں جس کو مہدی ماؤد علیہ السلام نے ہمارے سامنے کھول کر رکھا ہے, ہم اس پر کس معیار پر اترتے ہیں. کہنے کا مطلب یہ
یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو مہدوی تو کہتے ہیں لیکن آج کے زمانے میں دیکھنا یہ ضروری ہے کہ ہم حقیقت میں کہاں ہیں. اگر ہم یہ محاسبہ ایمانداری سے نہیں کر سکتے تو پھر یہ ممکن نہیں کہ ہم اپنی اصلاح کر سکیں یا ہم اپنے دین کو مضبوط کر سکیں. ہمارے عمل اور ہماری زندگی کو ان تعلیمات کے تحت بہتر کر سکیں, اس کے لیے یہ محاسبہ بے حد ضروری ہے. اگر ہم اس غلط فہمی میں رہ جائیں کہ ہم مہدوی ہیں, ہم کو پتہ ہے, ہم جانتے ہیں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, تو پھر بات آگے نہیں بڑھ سکتی, کیونکہ جاننا ایک چیز ہے اور جان کر اس پر عمل کرنا دوسری ہی چیز ہے. آئیے اس سے پہلے کہ میں اس آیت کریمہ کی طرف بڑھوں جو میں نے شروعات میں پڑھی تھی, ہم کچھ بنیادی مدوں پر نظر ڈالیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری قوم میں آج ان کی کمی ہونے کی وجہ سے کافی دوسرے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. سب سے پہلے تعلیم اور تربیت. میں دینی تعلیم کی بات کر رہا ہوں. آج کے اس غیر معمولی دور میں دینی تعلیم کی طرف رجحان اور گھر میں تربیت کم سے کم تر ہوتی جا رہی ہے. بچے دنیاوی تعلیم میں, باپ روٹی کمانے کے چکر میں اور ماں روٹی پکانے کے چکر میں اتنے مشغول ہیں کہ ہماری بیسک اسلامی اور دینی تعلیم کا جو نظام ہے وہ کمزور ہو گیا ہے. بچے بڑے ہو جاتے ہیں لیکن ان کو پرائمری اور سیکنڈری لیول کی دینی تعلیم بھی نہیں ہوتی. اچانک وہ ایسے ماحول میں آ جاتے ہیں کہ ان کا سیدھا یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہو جاتا ہے. مشکل یہیں سے شروع ہوتی ہے. کوئی بھی چیز انسان سنتا ہے تو وہ اس انفارمیشن کو فلٹر کرتا ہے, پھر انالائز کرتا ہے, پھر سمجھنے کی کوشش کرتا ہے, تب جا کر یقین کرتا ہے. یہ انسانی فطرت ہے. اب جو بچہ اسکول ہی نہ گیا ہو اور اس کا ڈائریکٹ یونیورسٹی میں ایڈمیشن کرا دیا گیا ہو تو پھر اس کو کئی ایسے سوال پیدا ہوں گے جس کا اگر ہم جواب دیں تب بھی وہ اس انفارمیشن کو پروسیس نہیں کر پائے گا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو فاؤنڈیشن ہے اسے مضبوط سے مضبوط بنانا چاہیے. دوسرا ایک بڑا مدعا یہ ہے کہ عموماً ہماری قوم میں یہ کہا جاتا ہے کہ سوال نہیں کرنا چاہیے, کیوں یا وائی کے بغیر مان لینا چاہیے. اب یہ رواج کہاں سے آیا ہم کو پتہ نہیں, کیونکہ سوال کرنا انسانی فطرت ہے اور اگر ہم حق پر ہیں تو ہر کیوں اور وائی کا ہمارے پاس تسلی کن جواب ہونا چاہیے. یہ حضور کی سنت رہی ہے اور امامنا مہدی علیہ السلام اور آپ کے صحابہ کا بھی طریقہ رہا ہے. کیا امامنا نے یا آپ کے صحابی نے کوئی شخص سے یہ کہا ہے کہ سوال مت کرو بس مان لو؟ آج کے اس دور میں جب اتنے وسوسے ہیں تو کیوں اور وائی کو ایڈریس کرنے کی امپورٹنس اور بھی زیادہ ہو گئی ہے. میں ایک نقل یہاں پیش کر کے اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتا ہوں. نقل بندگی میں عبد الرشید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نقلیات میں ہے, نمبر 41. نیز واضح ہو کہ کوئی شخص خواہ برادران دائرہ سے ہو یا بیگانہ ہو, دعوت و تبلیغ کی مجلس ہو یا مہاجرین کی مجلس میں ہو, بندگی میاں سید خنمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے عبارت یعنی ٹوٹا پھوٹا سوال کرتا تو حضرت اس کو عبارت سکھاتے اور فرماتے کہ اس سوال سے تمہارا مقصد یہ ہوگا, لیکن تنگ نہ ہوتے. بلکہ کوئی مہاجر بھی سوال پر تنگ نہ ہوتے اور یہ نہ کہتے کہ سوال نہ کرو اور صرف میرے کہنے پر اعتقاد رکھو, بلکہ فرماتے رہے ہیں کہ جو کچھ مشکل معلوم ہو پوچھ کر تحقیق کر لیا کرو ورنہ اس کا وبال تم پر ہوگا. اس نقل کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم تحقیق اور سوال کو کیا منع کر سکتے ہیں؟ تقلید ضروری ہے لیکن تحقیق اتنی ہی ضروری ہے اگر آپ حق جاننا چاہتے ہیں. ہمارے یہاں کچھ سختی کچھ شدت لگتا ہے بڑھ گئی ہے, جبکہ یہ بات جاننا چاہیے کہ کوئی بھی چیز کو اگر خوبصورت شکل دینی ہے تو اس کا نرم ہونا ضروری ہے, تب ہی اس چیز کو ہم موافق شکل میں ڈھال سکتے ہیں. یہی پیمانہ ہمیں اعتراضات کو مخاطب کرنے میں, ہماری تبلیغ میں, دینی تعلیم میں شاید اپنانا چاہیے. ایک اور عام مسئلہ
جو وسوسوں کا ذکر میں نے پہلے کیا اس کی ایک بنیادی وجہ ہمارے اندر ہی ہے. مثال کے طور پر جب ہم یہ کہتے ہیں کہ امامنا مہدی موعود علیہ السلام نے اسلام کو پھر اس طرح سے پیش کیا جیسا کہ حضور کے دور میں تھا, ہم کہتے ہیں آمنا و صدقنا. سوال یہ اٹھتا ہے کہ اسی امام کے ماننے والوں میں زندگی کے کئی اہم مسئلوں میں الگ الگ عمل کیوں ہیں؟ جب کوئی اس پر کیوں یا وائی کا استعمال کرتا ہے تو تسلی کن جواب نہیں ملتا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر ہی اتنے ڈفرینسز آ گئے ہیں کہ ہم تبلیغ تو دور اپنے ہی گھر کو بچانے کے لیے جد و جہد کرنا پڑتا ہے. ہم کو چند بزرگوں کی صحبت ملی, کچھ جانکار لوگوں کا ساتھ ملا تو ہمارے سوال بہت کم ہیں, پر آج کے جنریشن کا کیا؟ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کو ایک ایسا پلیٹ فارم دیں جہاں سے وہ دینی تعلیم حاصل کر سکیں اور سوال بھی کر سکیں. لاجک کہتی ہے کہ امامنا کے ماننے والوں میں دو تین چار طریقے ہو نہیں سکتے, کیونکہ آپ نے صحیح کیا ہے بتا دیا تھا. اب دو طریقے عالیت و افضلیت پر نہیں ہو سکتے, یہ آپ بھی جانتے ہیں. اس پر میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بڑے بزرگ اور ذمہ داران قوم کچھ ایسا کرنا چاہیے کہ جب ہم کہیں کہ ہم مہدوی ہیں تو چاہے وہ امریکہ میں ہو, چاہے آسٹریلیا میں, چاہے یہاں مڈل ایسٹ میں ہو, ہمارا عقیدہ, ہمارا عمل اور ہمارا طریقہ ایک ہونا چاہیے, کیونکہ ہم امامنا مہدی موعود علیہ السلام کے ماننے والے ہیں جو ایک ہی ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں, کہہ دیجئے یہ میرا راستہ ہے, اللہ کی طرف بصیرت پر بلاتا ہوں میں, اور وہ بھی بلائے گا جو میرا تابع تام ہے. اللہ پاک ہے اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں. اس آیت شریفہ سے ہم دیدار خدا کا ممکن ہونا اور امامنا مہدی موعود السلام کا دیدار کی دعوت دینا اور طلب دیدار خدا کو ریلیٹ کرتے ہیں. سوچنے والی بات یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے پہلے مثال دی اسکول اور یونیورسٹی کی, کیا یہ اتنی آسان چیز ہے کہ ہم اس کا بیان اتنی آسانی سے کر لیتے ہیں؟ مگر جو اسکول سے جو سلیبس پڑھ کر ہم کو وہاں تک پہنچنا ہے اس پر بات بہت کم ہوتی ہے. کوئی بھی چیز کی طلب ہونے کے لیے اس کی لذت کا اندازہ ہونا چاہیے, اور اس لذت کا اندازہ لگانے کے لیے جو تعلیم, جو عمل, جو جستجو, جو قربانی, جو جد و جہد, جو مشقت کرنا ہے اس پر کہاں زور دیا جا رہا ہے؟ میں کہنا صرف یہ چاہتا ہوں کہ آج جب صحیح معنوں میں دائرے کا نظام نہیں ہے, ہمیں ان چیزوں پر سب سے زیادہ زور دینا چاہیے, کیونکہ منزل کو پہنچنا تو دور, ہم اس وقت تک وہ منزل کی طرف رواں دواں بھی نہیں ہو سکتے جب تک کہ ہم صحیح معنوں میں دین کو نہ سمجھیں اور اپنی روزمرہ کی زندگی میں اس دین کے دائرے میں گزارا نہ کریں. صرف طلب دیدار خدا فرض ہے کہہ دینا اور مان لینا اگر کافی ہوتا تو شاید ہمارے بزرگان دین نے جو مشقت کی اس کی ضرورت ہی نہ ہوتی. طلب ہونا ضروری ہے, اور اس طلب کو حاصل کرنے کے لیے جو عمل کرنا چاہیے وہ اس سے بھی زیادہ ضروری ہے, نہیں تو منزل کیسے ملے گی؟ میں یہاں امامنا مہدی علیہ السلام کی ایک نصیحت جو انہوں نے امت کو دی سنا کر اپنی تقریر ختم کروں گا. نقلیات بندگی میں عبد الرشید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نمبر 56. مہدی علیہ السلام نے فرمایا, وجود حیات دنیا کفر ہے, یعنی جان سے جینا جسے ہستی و خودی کہتے ہیں, اور وہ امور جن کو کتاب اللہ میں متاع دنیا کہا گیا ہے, عورت اور بچوں کی محبت اور اموال اور حیوانات و تجارت و زراعت و عمارت و ملبوزات وغیرہ کو جو شخص عاشق و مرید ہوگا اور اس میں منہمک و مشغول رہے گا وہ کافر ہے. اگر کوئی اس کی صحبت اختیار کرے یا اس کے گھر جائے, اس سے الفت و دوستی رکھے, وہ آن مہدی اور آن خدا تعالیٰ سے نہیں ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران آیت نمبر 14, خوش نما کر دی گئی ہیں لوگوں کے لیے خواہشات کی محبت, یعنی عورتوں اور بچوں اور سونے و چاندی کے جمع کردہ خزانوں اور نشان زدہ گھوڑوں اور چوپائیوں اور کھیتوں,
ये सब मताए हयात दुनिया हैं और अल्लाह ताला जो माबूद बरहक है सब नेकियां इसकी तरफ फिर जाने वाली हैं यानी जिसने इन चीज़ों को तर्क किया वो मोमिन है और जिसने तर्क ना किया वो काफिर है। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह इब्राहिम आयत नंबर 2 और 3 शदीद अजाब का रंग जो गम उन काफिरों के लिए है जो आखिरत के मुकाबले में हयात दुनिया से मोहब्बत रखते हैं। और अल्लाह ताला ने फरमाया सूरतुल हूद आयत नंबर 15-16 जो शख्स हयात दुनिया और जीनत दुनिया का मुरीद हो हम उनको उनके अमल का बदला इस दुनिया ही में पूरा कर देंगे, इस दुनिया में उनके लिए कोई कमी ना की जाएगी। ये सब वो लोग हैं जिनके लिए आखिरत में आतिश दोज़ख के सिवा कुछ भी नहीं है। और अल्लाह ताला ने फरमाया है सूरत नज़ियत आयत नंबर 37, 38, 39 लेकिन जो शख्स हद से गुजर गया और हयात दुनिया के पीछे हो गया तो बेशक इसका ठिकाना दोज़ख है। और जो शख्स अपने रब के मौके पर डरा और अपनी नफ्स को ख्वाहिश से रोका तो बेशक इसका ठिकाना जन्नत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुनिया तुम्हारे लिए है और आखिरत भी तुम्हारे लिए है और मेरे लिए मौला है। हज़रत इमामुना महदी माऊद अलैहिस्सलाम ने इसकी तौज़ीह यूँ फरमाई है कि दुनिया तुम्हारे लिए है ए काफिर व मुनाफिक और आखिरत तुम्हारे लिए है ए नाफिस मोमिन और मौला मेरे यानि हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है और उसके लिए है जो मेरा ताबे है। एक तफसीली नसीहत इमामुना महदी माऊद अलैहिस्सलाम की हमारे लिए, हमें ये देखना है कि हम इस नसीहत पर क्या कर सकते हैं। अपनी ये गुफ्तगू को ख़त्म करने से पहले आज मैं आप तमाम को इन 2-3 बातों का जो मैंने यहाँ पे ज़िक्र किया फ़िक्र की दावत देता हूँ और अल्लाह सुबहान व तआला से दुआ करता हूँ कि या अल्लाह तूने हमारे लिए दीन इस्लाम चुन लिया है, तू ही हमारी मदद कर कि हम तेरे दीन पर सच्चा अमल कर सकें। या अल्लाह हमारे दिलों में वो नूर ईमान पैदा कर जिससे हमारे दिल रोशन हो जाएं और हम तेरी सही माना में इबादत कर सकें। हमें सही को सही और गलत को गलत देखने की बिनाई अता फरमा, हमारे गुनाह कबीरा और सगीरा माफ़ फरमा और हमारा खातिमा ईमान पर कर। रब्बना आतीना फ़िद दुनिया हसनतों फ़िल आखिरती हसनतों वक़ीना अज़ाबन नार। रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना वख़्ताना। रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहू अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना। रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिह वाफ़ु अन्ना वाग़फ़िर लना वारहमना अंता मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना वहब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब इन्नका अंतल वहाब इन्नका अंतल वहाब। आमीन वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।